بلدیہ ٹاؤن لاہور کرنل علی احسن صاحب جنہوں نے آج پہلے سیمی فائنل کا بول ٹیپ بال کے نامی گرامی پلیئرس ناظرین اس ٹورنامنٹ میں شرکت کر رہے ہیں. اسپورٹس کی بھرپور ایکٹیویٹیز پر ہم بہرو ٹاؤن لاہور مینجمنٹ کے آج بہت شکر گزار ہیں کہ جن کے ذریعے سے آیا 10 کے قریب جو اسپورٹس کی ایکٹیویٹیز ہیں اس میں ناظرین جاری ساری ہیں جن میں کرکٹ آرچری ہاکی ٹینس بیڈمنٹن فٹ بال بیس بال تائیکوانڈو باسکٹ بال ہم آصف خان صاحب کو خوش آمدید کہتے ہیں گراؤنڈ میں تشریف لائے. اور ملک سلمان صاحب جو ہے مارکیٹنگ سے ہم محترم عمیر صاحب کو خوش آمدید کہتے ہیں سانجن ریزیڈینشیا ہمارے زیب کار مہمان ہیں. ناظرین بہت اچھی انٹرٹینمنٹ زبردست ایک تفریح بحریہ ٹاؤن کے ریزیڈنٹس کے لیے. زیگم کے لیے 1000 روپے کا اعلان ہوا ہے جو ابھی وکٹ لی ہے انہوں نے. ضیاء بھائی کی طرف سے اناؤنس ہے کہ اگر ہیٹ ٹرک کرتے تو 5000 اور وائڈ بال زبیر بٹو. قاسم 11 سیالکوٹ ورسز زین 11 لاہور. دوسرا میچ ناظرین سانگلہ ہل بمقابلہ حق بہو. ٹاپ کے کرکٹرز ہیں اور دیکھتے ہیں ناظرین بڑا آسان کیچ کرنے کی کوشش ناکام. یہ خطرناک ہو سکتا ہے مس فیلڈنگ. آپ جب چانس کس کو دیتے ہو تو پھر وہ بھرپور فائدہ اٹھاتا ہے. ناظرین اس ٹورنامنٹ کو بحریہ ٹاؤن کے ساتھ ساتھ جن لوگوں نے ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کیا ہے ان میں ہم شکر گزار ہیں. ساندل ریزیڈینشیا فہد مارکیٹنگ پرائیویٹ لمیٹڈ اتھر ایسوسیٹس الطاف کیٹرنگ ڈرنک لے واٹر نام ایک بندہ آ جائے جو نام بتا دے پلیز. کازمیلا میں ایک بندہ بھیج دیں اور میں مائک دیتا ہوں اپنے ساتھی کمنٹیٹر بابا شہرازی لے باؤل بھائی میچ کا بقیہ حصہ. جی بہت شکریہ سلیم بھائی.